Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. آج ہم بات کرنے والے ہیں اس ویڈیو میں قرآن کریم کی ایک سورہ کے بارے میں. یقیناً ان کی بے شمار فضیلتیں اور برکتیں ہیں. اگر کسی شخص کے آنکھ میں کسی بھی طرح کا مرض ہو, کسی بھی طرح کی پریشانی ہو, کسی بھی طرح کا درد ہو, تو قرآن کریم کی سورہ پر ضرور عمل کرے. اس سے ان کے آنکھ کی پریشانی جو درد ہے وہ ختم ہو جائے گا. تو بنے رہیے اس ویڈیو میں آخر تک. آج ہم انہی کے بارے میں بات کرنے والے ہیں. اس سے پہلے آپ ہمارے یوٹیوب چینل پاور وظیفہ کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں. تو چلیے شروع کرتے ہیں. قرآن کریم کا وہ سورہ یعنی سورہ فاتحہ ہے. الحمدللہ رب العالمین کو مکمل پڑھنا ہے. فجر کے وقت سنت اور فرض کے درمیان یعنی سنت پڑھ لینے کے بعد سورہ فاتحہ کو 41 بار پڑھ کر اپنی آنکھ پر دم کر لے. انشاءاللہ تعالی اس سورہ کی برکت سے آپ کی آنکھ کا درد بالکل ختم ہو جائے گا. جب تک آپ کو فائدہ نہ ہو اس عمل کو آپ جاری رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.